أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. ایزان گرامی قدر، اس خمس مجالس عزا کے لیے جس آئے کریمہ کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا، سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 73 ارشاد ہوتا ہے وجعلناہم ائمتا یہدونا بامرنا، ہم نے بعض انبیاء کو امام قرار دیا ہے. توجہ فرمائیے گا، اگر آپ کے ساتھ رہے گا تو میں بات جلدی آپ کی خبر بیان کرنے کا شرف حاصل کر سکوں گا. ہم نے بعض انبیاء کو امام قرار دیا ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ امامت کا عقیدہ شیعوں کا عقیدہ نہیں، قرآن کا عقیدہ. وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَا بِأَمْرِنَا، ہم نے بعض انبیاء کو، جن انبیاء کا ذکر ہوا ہے ان آیات کے اندر، گزشتہ آیات کے اندر، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، حضرت اسحاق علیہ السلام کا، حضرت یعقوب علیہ السلام کا، حضرت لوط علیہ السلام کا، کہ ہم نے ان انبیاء کو امام قرار دیا ہے، یہدونا بامرنا، جو ہمارے حکم سے لوگوں کی ہدایت کرتے ہیں. اس کا مطلب یہ بھی بتا دیا کہ یہ ہدایت اپنی مرضی سے نہیں کرتے، یہ ہمارے حکم سے ہدایت کرتے ہیں. گویا ان کی بھی شان وہ ہے، البتہ ختم مرتبت کے مقام پر کون پہنچ سکتا ہے، لیکن ختم مرتبت کے بارے میں جس طریقے سے آیا کہ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا، یہ اپنے ہوائے نفسانی کے مطابق کلام نہیں کرتے ہیں بلکہ وحی الہی کے مطابق کلام کرتے ہیں. اس طریقے سے ہر نبی کی شان یہ ہے کہ وہ پروردگار کی مرضی کے مطابق کلام کرتا ہے. یہدونا بامرنا واوحینا الیہم فعل الخیرات، کیا خوبصورت جملہ ہے. اور یہ ہستیاں وہ ہیں جو لوگوں کے لیے امام بنائی گئی ہیں، ہم نے ان پر وحی کی ہے کہ یہ خود بھی کار خیر کو انجام دیں. فعل الخیرات، خود بھی خیرات کو انجام دیں. واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ، اور نماز کو قائم کریں، زکوٰۃ کو ادا کریں. یہ بھی معلوم ہو گیا کہ نماز کا عقیدہ صرف شریعت محمدی کے اندر نہیں ہے، بلکہ گزشتہ شریعتوں کے اندر بھی نماز موجود تھی، زکوٰۃ موجود تھی. گرچہ شکل نماز مختلف تھی، گرچہ طریقہ زکوٰۃ مختلف تھا، لیکن بہرحال عنوان نماز گزشتہ انبیاء کی امتوں کے اندر بھی موجود تھا، اسی طریقے سے زکوٰۃ بھی گزشتہ انبیاء کی امتوں میں موجود تھا. وَكَانُ لَنَا عَابِدِينَ، اور یہ سارے انبیاء جنہیں امام قرار دیا ہے ہمارے عبادت گزار بندے. اگر اسی آیت کو دیکھیں تو ابتدائی آیت میں ان کی شان یہ بیان کی گئی ہے کہ یہ امام ہیں، یہ رہنما ہیں، یہ لیڈر ہیں، یہ گویا سرپرستی کرنے والے ہیں، لوگ انہیں دیکھیں گے اور ان کی اطاعت کریں گے. ان کا یہ درجہ ہے کہ درجے پر کوئی بھی نہیں ہے، انہیں رہنما اور امام قرار دیا گیا ہے. لیکن اختتامی آیت میں کہا وَكَانُوا لَنَا عَابِدِينَ، لیکن ہمارے سامنے یہ ہمارے غلام اور بندے ہیں. تو لوگوں کے جو امام ہوتے ہیں پروردگار کے سامنے، وہ اتنے ہی زیادہ غلام ہوتے ہیں. اس آیت کا اختتام اس بات پر ہو رہا ہے کہ جنہیں دنیا والوں کا امام بنایا ہے وہ ہمارے لیے عبادت گزار بندے ہیں، عابدین میں شامل ہیں. جب عام نبیوں کے بارے میں خدا عابدین کا لفظ استعمال کرتا ہے تو میں تو اس کی بات کر رہا ہوں جو عابد نہیں ہے، زین العابدین. اور یہ میرا جملہ نہیں، نبی اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم شاہ فرماتے ہیں، کتاب علل الشرائع کی حدیث ہے، شیخ صدوق علیہ الرحمٰن نے اس حدیث کو نقل کیا اور بہت ساری متعدد کتابوں کے اندر بھی پائی جاتی ہے، کہ نبی اکرم شاہ فرماتے ہیں فَإِذَا كَانَ يَوْمُ الْقِيَامَةِ، جب قیامت کا دن ہوگا، یُنَادِ مُنَادٍ، ایک ندا دینے والا ندا دے گا، اَيْنَ زَيْنُ الْعَابِدِينَ، عابدوں کی زینت کہاں ہے. عابد تو نظر آ رہے ہیں، عبادت گزار تو نظر آ رہے ہیں، لیکن عابدوں کی زینت کہاں ہے. نبی اکرم شاہ فرماتے ہیں فَكَأَنِّي أَنظُرُ إِلَىٰ عَلِيِّ بْنِ الْحُسَيْنِ بْنِ عَلِيِّ بْنِ أَبِي طَالِبٍ يَخْطُو بَيْنَ الصُّفُوفِ. فرماتے ہیں کہ گویا میری نگاہ دیکھ رہی ہے کہ ان صفوں میں سے حسین کا بیٹا علی ابن الحسین نکل کر آیا.
اور گویا انبیاء کی صفوں میں سے نکل رہے ہیں, اولیاء کی صفوں میں سے نکل کر آ رہے ہیں, اوصیاء کی صفوں میں سے نکل کر آ رہے ہیں. تو یہ سب کے سب عابد تو ہیں, لیکن زین العابدین صفت حسین کے بیٹے علی ابن الحسین ہیں.